السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تقوی حاصل کرنے کا طریقہ تقوی کیسے حاصل کرے بہت ہی زبردست اور پاپولر بیان تمام دوست اس بیان کو دیکھیں جزاک اللہ ماشاء اللہ انصاف ان سے اوپر احسان اور احسان سے اوپر ایشان بندوں میں برتنے کی یہ باتیں ہیں کہ بندوں میں کیسے رہا جائے گا کہ انصاف سے رہا جائے گا احسان سے رہا جائے گا اور ایشار یہ سب سے اونچا جو انصار مدینہ نے اختیار کیا تھا یہ انسار کی خصوصیت تھی کہ انہوں نے اللہ کے بندوں میں اپنے آپ کو صرف انصاب سے احسان سے نہیں رکھا بلکہ اللہ کے بندوں میں اپنے آپ کو ایسار سے رکھا ایسار کا مطلب یہ ہے کہ اپنی حاجت پوری ہو نہ ہو دوسروں کی حاجت پوری کرنی ہے اپنے حاجت پوری نہ ہو اپنے حاجت پامال ہو جائے اپنی ضرورت پامال ہو جائے لیکن دوسرے کی حاجت پوری کرنی ہے جسے کیا کہتے ہیں اشار تو انسان نے جو اللہ کے دین کی نصرت کی ہے وہ اشار کی صفت سے کی ہے نصرت کی دین سیکھنا دوسروں کو سکھانا سیکھنے سکھانے میں مددگار بننا تیار کرنا یہ نصرت ہے لیکن نصرت کی جو قسم سب سے اونچی ہے وہ انسار مدینہ میں کہ انہوں نے اللہ کے بندوں میں اشار سے کام لیا کہ اپنی ضرورت کو نہیں دیکھا اپنی ضرورت کو پامال کر دیا لیکن دوسرے کی ضرورت کو پورا ہونے میں پوری کوشش کی کہ بوکے بھی رہیں گے لیکن دوسروں کھانا کے گے تو یہ صفات ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برکشی اللہ کے بندوں میں آئی ہیں اور ہمارے سامنے اس کے تذکرے مذاکرے ہیں کیوں؟ تاکہ یہ صفت ہمارے اندر کسی نہ کسی درجے میں آوے اس کی نیت کریں کیوں؟ کہ دین میں تو صفات اصل ہے صفات اصل ہے آمل آمل جو ہے اس کی تمہید ہے کہ عمل کرتے کرتے آدمی میں صفت پیدا ہوتی ہے جیسے ذکر کرتے کرتے ذاکر ہو گیا غلط عمل کرتے کرتے چوری کرتے کرتے چور ہو گیا جھوٹ بولتے بولتے جھوٹا ہو گیا تو عمل صفتوں کا دروازہ ہے کہ جتنی عمل کی پابندی ہوگی وہ اس لائن کی صفت اپنے اندر گا اس لئے عمل کی پابندی کا حکم دیا ہے یہاں تک کہ وہ عمل کہ وہ صفت بن جائے پھر یہ صفت آدمی کے ساتھ آخرت میں جائے گی عمل تو ختم ہو جائے گا عمل ختم ہو جاتے ہیں وہ جو صفت بنی ہے وہ جاتی ہے سر مات ابن آدم ان کا عمل ہو جب آدم کا بیٹا مرا اس کا عمل ختم ہوا نمازی تھا نماز ختم ہو گئی مر گیا روزہ رکھتا تھا روزہ ختم ہو گیا مر گیا ذکر کرتا تھا مر گیا ذکر کرتا لیکن جو صفت اندر پیدا ہوئی ہے کہ وہ اس کے ساتھ جائے گی اس نے عمل کو صحیح طریقے سے کرنے کا حکم دیا ہے کہ عمل بھی کرو عمل کا صحیح طریقہ بھی اختیار کرو عمل کی نیت بھی صحیح کرو تاکہ یہ اچھی صفت اندر پیدا کرے کہ اللہ تعالیٰ کا تعلق پیدا ہو جائے عمل کرتے کرتے کیا ہو جائے اللہ کا تعلق اللہ کا تعلق کیا مطلب ہے کہ اندر اللہ تعالیٰ کا خوف پیدا ہو جائے تقوی تقوا پیدا ہو جائے تقوا اس کو تقوا کہتے ہیں کہ آدمی اپنے آپ کو پابند کرتے کرتے پھر اس کے اندر اللہ تعالیٰ صفت تقوے کی پیدا کرتے ہیں پہلے صحیح راستے کی پابندی ہوگی صحیح راستے کی پابندی کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اس کے اندر ایک خاص صفت پیدا کرتے تھے وہ تقوا اور در کی کیفیت اندر پیدا کر دیتے پھر پھر وہ اللہ تعالیٰ سے ڈر کر کے چلتا ہے اس صحابہ کو کیا ملا تھا کہ تقوی ملا تھا کیا ملا تھا تقوی اندر کا ڈر وہ آدمی کو احتیاط سے چلاتا ہے ڈراتا رہتا ہے کہ دیکھو کبھی نافانی نہیں نا ہو جائے کسی کا حق پامال نہ ہو جائے ہاں یہ پندرہ دینا خدا بات ہوں کہ جو اپنے تکلب سے اپنی محنت سے صحیح راستے پر چلیں گے اللہ ان کو صحیح راستے کی رہبری بھی کرے گا اور اپنا تقوی اور اپنا ڈر بھی دے گا یہ بشارتیں ہیں تو صحابہ کو جو چیز ملی تھی وہ اندر کا تقوی ملا تھا کہ اندر اللہ تک ڈر پیدا ہو گیا اب ہر بات میں احتیاط ہے ہر بات میں ڈر ڈر کر چلتے ہیں محتاط بن کر چلتے ہیں کہ کسی کا حق پامال نہ ہو جائے کسی کو نہ ہو جاوے اللہ ناراض نہ ہو جاوے سنتی خلاف نہ ہو جاوے تقوا ملاک الحسنات ہاں خطیب پڑتے ہیں میں میں تقوا کہ تقوی تمام بلائیوں کی جڑ ہے اندر تقوا پیدا ہو گیا اندر ڈر پیدا ہو گیا کہ پھر وہ اپنے آپ کو ہر شر سے ہر بدی سے بچانے کی بچانے کی فکر میں رہے گا کہ میری کوئی بات غلط نہ ہو جائے اللہ ناراض نہ ہو جائے بات خراب نہ ہو جائے ہاں بندوں کے حقوق میں اللہ کے حقوق میں اپنی ذات کے حقوق میں اس لئے اللہ سے تکوا مانگا جاتا ہے اللہ سے تکوا مانگن مانگنا چاہیے پھر زندگی صاف ستھری ہوگی ہاں تکوا حدیثوں میں دعا میں مانگا کہ اللہ مجھے اپنا تکوا آتا فرما ہاں ایسا تکوا آتا فرما کہ جو مجھے تیری نافرمانی سے بچائے جی ہاں ایسا ڈر آتا فرما جو مجھے تیری نافرمانی سے جانے نہ دے جی ہاں ایمان کی محنت کا یہ اثر ہے ہاں بالکل پکی بات ہے دعویٰ نہیں کرتے لیکن بشارت کے درجے میں کہتے ہیں کہ ایمان کی محنت ہوتی رہی صحیح معنی میں اپنے آپ کو بڑا بنانے کی فکر نہ ہو دوسری کوئی غرض نہ ہو اللہ کے کام کو اللہ کے لیے کرنا اس کے سلے میں ہدایت بھی ملے گی یعنی چوبیس گھنٹے کی زندگی صحیح بھی ہوتی چلی جائے گی اور اندر اللہ کا ڈر ہے ابو بکر ہتھیاروں کے بارے میں ہے کہ پوری امت میں سب سے بڑا تقوی والا ابو بکر ہے پوری امت میں ایسا متقی کوئی نہیں ہے جنب و حلت کہ اللہ کے جہنم سے دور کر دیا جائے گا اور بچا لیا جائے گا وہ بڑا پرہیزگار کہ وہ بڑا پریزگار کون ہے علماء امت تفسیر میں بالاتفاق اتفاق کرتے ہیں کہ سب سے بڑا پرہیزگار امت میں ابو بکر ان کے لیے بشارت ہے کہ ان کا تقوی سب سے اونچا تھا حدود صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے بارے فرماتے ہیں کہ میں تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہوں اللہ کی عظمت سے دبنے والا ہوں اللہ سے تم میں سب والا کو تو ایک صفت ملتی ہے میرے دوستو دین پر صحیح معنی میں یکسو ہو کر اخلاص کے ساتھ کرتے رہنے سے کہ اندر کا تقوی ملے گا ہاں کیا کیا کی صفت کہ یہ وہ قسم ہے صحابہ صحابہ ان کی دلوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنے تقوی کے ذریعے خاص کر لیا کہ ان کے دلوں میں اپنا تقوی پیدا کر دیا یہ چیز اللہ سے مانگنے کی ہے کیا کرنے کی ہے اللہ ہمیں اپنا تقوا تھا فرما اپنا ڈر عطا فرما ہاں کہ وہ ڈر ہمیں اللہ کے پاس لے جائے گا دنیا سے کسی چیز سے ڈرتا ہے آدمی تو دور ہو جاتا ہے شام کا ڈر دشمن کا ڈر آگ کا ڈر یہ دور کرتا ہے اللہ کا ڈر کہ اللہ کا ڈر آدمی کو اللہ کی طرف لے جاتا ہے یہ خوبی ہے کہ اللہ سے ڈرنے والا کہاں جائے گا اللہ کی طرف جائے گا وہ اللہ سے ڈر کر اللہ کے پاس جائے گا توبہ کرنے جائے گا معافی مانگنے جائے گا عبادت کرنے جائے گا دعا مانگنے جائے گا اللہ سے ڈرنے والا اللہ کی طرف چلتا ہے کسی چیز سے ڈرنے والا سے دور رہتا ہے اپنے آپ کو دور کرتا ہے ہاں ایمان کی محنت کی یہ تاثیر ہے اس لیے میں یہ عرض کر رہا ہوں ایسے کیا ملے گا ایسے اللہ تعالیٰ کا ڈر ملے گا پھر آدمی حقوق کے ادا کرنے والا احسان کرنے والا جی ہاں احسار کرنے والا اپنے اپنے تقوی کے بقدر ان کے اندر یہ صفتیں پیدا ہوگی تو میرے بھائیوں اور بزرگوں جس طرح ہم نے تقوی کے بارے میں مولانا صاحب کی زبان سے یہ بہت زبردست بیان سنا جیسے کہ اس بیان میں بتایا ہوا ہے تو ہمیں چاہیے کہ اس بیان کو شروع سے لے کے آخر تک دیکھیں اور اس پر عمل کریں اسی میں ہماری بھی آخرت کی بلائی ہے اور یہ بیان تمام دوستوں کے ساتھ شیئر کرے تاکہ اس چینل پر نیو بیانات دیکھ سکیں تقوی کے بارے میں بہت ہی اچھے تلفظ استعمال کیے ہوئے ہیں ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب کیجئے جزاک اللہ ماشاءاللہ